के लिए नीचे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लकल हम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज जामिया अनवारुल उलूम पुंछ के अंदर उलमाए अहले सुन्नत व जमात ज़िला पुंछ के तमाम तहसीलों के उलमाए किराम का इजलास यहाँ पर मुनक़िद हुआ। इसका मकसद ये था कि एक तो हमारी जमात तंजीम जमात अहले सुन्नत है, इसके रजिस्ट्रेशन के बाद में मजलिस शुरा का इजलास जो जम्मू के अंदर मुनक़िद हुआ था, उसके बाद में ज़िला पुंछ के उलमाए किराम की इस जमात अहले सुन्नत सुन्नी तंजीम की जो है ये बॉडी भी तश्कील देनी थी, जिसमें ज़िला पुंछ की तमाम तहसीलों की बॉडी तश्कील दी गई। जो सदूर का ऐलान हुआ है, सेक्रेटरी कौन बनाए, तमाम बॉडी तश्कील देने के बाद फिर जो है मुत्तफ़िक़ा तौर पर यहाँ से तमाम उलमाए किराम के जो फैसला जात हुए, उसमें सरदस्त जो है जहाँ तक आज के हालात को हमने देखा, बहुत से लोग जो है बुनियादी सहूलियात से महरूम हैं। उनकी राहतकारी के लिए खुर्दोनोश है, ताम है, उनके लिबास है, मामलात है, ज़रूरत ज़िंदगी को पूरा करना, एक तो ये काम है। दूसरा, बहुत सी जगह मसाजिद के आइमा किराम उलमा किराम के बहुत से मसाइल जो है ऐसे उलझे रहते हैं। उन तमाम आइमा किराम के मसाइल का हल करना, मसाजिद और मदारिस की मुकम्मल निगरानी करना, उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, तामीर के लिए, आबादकारी के लिए कोशिशें करना। और तीसरी बात जो है, आए दिन जो इस्लाम के ऊपर या मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो है साजिशें होती रहती हैं, सोशल मीडिया के ज़रिए आपने देखा होगा कहाँ कहाँ क्या हो रहा है। पूरी इंसानियत के ख़िलाफ़ भी बहुत से जुल्म ज़्यादती की बातें हो रही हैं। इन तमाम की रोकथाम के लिए और अपने हुकूक़ की मतलब लोगों को फराहमी के लिए, अपने हुकूक़ के मुतालबात के लिए जो है आवाज़ उठाना, ये भी इसमें शामिल है। जैसे आपने देखा कि हिजाब को लेकर के पूरे मुल्क के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर जो है एक हंगामा बरपा हुआ है, चूँकि ये हमारा मज़हब इस्लाम जो है अमन भी का पैगाम भी देता है और अमन के साथ में बाहम आहंग जितने मज़ाहब के लोग हैं उन तमाम की हुकूक़ को अदायगी करने का हुक्म भी देता है। और साथ में जो हमारे जो मजहबी मामलात है उसके अंदर किसी भी तरह की मदाखलत कोई भी मुसलमान बर्दाश्त नहीं करेगा। न जाने कौन से अफराद आकर के इन तमाम चीज़ों को सामने ला कर के मुसलमानों के मजहबी जज्बात को ठेस पहुँचा कर के एक अमन के इस माहौल को ख़राब करना चाहते हैं, तो उनकी निशानदेही भी की जाए और लीगल तरीके पर जो है ज़िला इंतज़ामिया के ज़रिए से अपनी हुकूमत से मुतालबा किया जाए कि ऐसे कौन से लोग हैं। जैसे शराब का मसला भी सामने आया, हुकूमत का ये दावा है, हमारी जितने भी महकमा जात उनका ये कहना है कि ड्रग्स का खात्मा होना चाहिए, हमारे बच्चे जो है नशा ना इस्तेमाल करें। लेकिन फिर उधर अगर शराबें खोली जाएँ, हम जम्मू कश्मीर के अंदर बिलखुसूस पुंछ के अंदर जो है इस तमाम चीज़ की जो मजम्मत करते हैं, जो शराब खाने खोलने के लिए जो है लाइसेंस दिए जा रहे हैं या मुतालबात पूरी किए जा रहे हैं, तो ये एक घिनौनी चीज़ है और शराब तबाहकारी के लिए बहुत जो है ज़्यादा जहर है। जो समाज के अंदर शराबी इंसान बन जाता है वो ख़ानदान, इलाका, मज़हब, कौम सब के लिए जो है एक बर्बादी का सामान लेकर के आता है। तो इन तमाम चीज़ों को देखना है तो आज ये भी मुतालबा किया गया है कि ज़िला पुंछ के अंदर बिलखुसूस जो है शराब जैसी गंदी चीज़ों को यहाँ पर खोलने का कभी जो है लाइसेंस इशू ना किया जाए। अगर ऐसा होगा तो ये जमात अहले सुन्नत के तमाम आइम्मा उलमा उठ करके मुकम्मल तौर पर जो है इसकी तो रोकथाम के लिए जो अपने तमाम जो है कुर्बानियाँ पेश करेंगे। तो हम भी आज की इस मीटिंग के वसादत से जो है ज़िला इंतज़ामिया से गुजारिश करते हैं कि आप हमारी आवाज़ को पहुँचाएँ, चूँकि अगर हमने समाज को बेहतर बनाना है और हमने इस मुल्क को बचाना है और यहाँ पर अमन को बहाल करना है, बाकी रखना है, तो उसके लिए तालीम की ज़रूरत है। यूनिवर्सिटी हो, कॉलेज हो, हमारे यहाँ जो है पानी, बिजली, ज़रूरियात ज़िंदगी क्या है इंसानों के, वो पूरा करने के लिए जो है मामलात किए जाएँ। सड़कें नहीं हमारे पास में, सड़कों को सही किया जाए। ये जो ज़रूरियात हैं इस पर रोज़ बोला जाता है, तो चाह जाए कि वो तमाम बुनियादी चीज़ें जो हैं वहीं पर रह करके इसके बजाय जो है शराब के खोलने की बातें हो रही हैं, तो इस पर जो है नज़र रखी जाए ताकि अमन का जो माहौल है बरकरार रह सके। हम इस पुंछ को एक अमन का गहवरा देखना चाहते हैं और साफ़ सुथरा माहौल देखना चाहते हैं, और जो सदियों से यहाँ पर एक इत्तेहाद, इत्तेफाक, भाईचारा और एक बहुत आपसी जो है रब्त ज़ब्त के साथ में ज़िंदगी गुजारने का एक सिलसिला चल रहा था, वो ताकि चलता रहे, चूँकि इंसानियत चीज़ से
ہی جو ہے ہمیں آگے جو ہے زندگی بسر کرنے کا جو ہے پیغام دیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ میں اوقاف اسلامیہ کے تعلق سے بھی یہاں پر گفتگو ہوئی ہے، چونکہ اوقاف اسلامیہ کے ساتھ میں بہت سی زیادتیاں ہوئی ہیں، ہماری پراپرٹی جو ہے کہیں پر جو ہے ضائع ہو رہی ہے، تو ہم اس وقت جو ہے پھر یہ بات ایک بار دہرائیں گے کہ اوقاف اسلامیہ کی جو پراپرٹی ہے اس کی تحفظ و بقا کے لیے، اس کی حصولیابی کے لیے جو ہے بھی انشاءاللہ یا ائمہ کرام علماء کرام حسب سابق کام کریں گے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ چونکہ جو بھی ہمارے لیے ایسی چیزیں ہیں جہاں پر ہمارے حق ضائع ہوتے ہوں، چاہے وہ مذہبی ہوں، مسلکی ہوں، قومی ہوں، ملی ہوں، شہریت کے اعتبار سے ہوں، سماج کے اعتبار سے ہوں، ان تمام چیزوں کو جو ہے ڈسکس کر کے لیگل طریقے سے جو ہے اپنی بات کو حکومت تک پہنچانا ہے، یہی اس کا آج کا مقصد ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہماری جو یہ تنظیم ہے جس کا نام ہے جماعت اہل سنت، اور یہ ہماری صوبائی تنظیم ہے جس کے اندر صوبہ جموں کے تمام تر اضلاع میں اس کے ممبران ہیں، اور اس کے علاوہ کشمیر کے اندر بھی ہے اور دوسری ریاستوں کے اندر بھی جماعت اہل سنت کے نام سے۔ اور یہ جو صوبہ جموں کی جماعت اہل سنت ہے، اس کی جو پونچھ اکائی ہے ہماری ڈسٹرکٹ پونچھ کی، اس کی آج یہ میٹنگ تھی، جس کے اندر آپ نے دیکھا کہ اتنے علماء کرام کی تعداد 200 سے زیادہ علماء کرام یہاں پہ تشریف لائے ہیں۔ تو اس کی ابھی تشکیل 9 ہوئی ہے، یعنی پہلے 5 سال اس کے پورے ہو گئے تھے، صدر کا انتخاب ہو گیا تھا، اور پھر صدر کے علاوہ اس کے باضابطہ جو تحصیلی باڈی ہے، اور تحصیلی باڈی کے بعد پھر زونل صدور کا اعلان ہوا، پھر اس کے بعد یہ پنچایت لیول تک اور یہ محلے کی سطح تک یہ تنظیم جو ہے یہ کام کرتی ہے۔ اور اس تنظیم کا باضابطہ جو ہے یہ دستور ہے، اور اس دستور کے تحت جو ہے یہ ساری کی ساری یہ تنظیم کام کرتی ہے۔ اور اب اس کے جتنے بھی تحصیلیں تھیں، یعنی تحصیل حویلی اور تحصیل منڈی اور تحصیل سورن کوٹ، تحصیل بالا کوٹ اور تحصیل منکوٹ اور تحصیل مینڈر، یعنی یہ جو ہمارے ڈسٹرکٹ کی 6 تحصیلیں تھیں ان کے صدور کا بھی یہاں اعلان ہوا ہے۔ اور اسی طریقے سے پھر آگے جتنے ایک تحصیل کے اندر جو متعدد یہ اس کے زون ہیں، تو سارے زونوں کے زونل صدور جو ہیں ان کا اعلان بھی ہوا۔ تو وہ خیر ایک اس کی تشکیل 9 کے بعد ہم یہ گزارش کرتے ہیں کہ ہماری یہ جو تنظیم ہے یہ اس کا سوشل ورک بھی ہے الحمدللہ، جہاں آپ کو تو اچھے طریقے سے معلوم ہے، میڈیا والے جانتے ہیں، کرونا میں سب سے پہلے یہ جماعت اہل سنتی میدان میں آئی تھی، اور 15 لاکھ سے زیادہ لوگوں کے درمیان انہوں نے اس وقت راحت کا سامان پہنچایا تھا۔ تو آگے بھی انشاءاللہ تعالیٰ یہ کام جاری و ساری رہے گا، اور جو بنیادی کام ہے اس کا، جیسے مساجد کا ہے، مکاتب کا ہے، مدارس کا ہے، اور غربا کی فلاح کا ہے، یا اس کے علاوہ سوشل کام جتنے ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے اس تنظیم کے بینر تلے کیے جاتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس تنظیم کی وساطت سے میں یہ آپ سے آپ میڈیا کے ذریعے یہ بات میں ایوان بالا پہ بیٹھے ہوئے جتنے حکمراں ہیں ان تک یہ بات میں پہنچانا چاہتا ہوں کہ اس وقت آپ دیکھیے کہ ہماری ریاست کتنی ریاست جس کو آپ یوٹی بنا دیا گیا ہے، کس قدر مشکلات ہیں یہاں پہ۔ آپ روزی روزگار کا سلسلہ دیکھیں، تعلیم کا سلسلہ دیکھیں، صحت کا سلسلہ دیکھیں، اور ہر ایک شعبے کے اندر جو ہے ہماری پورا یہ علاقہ جو ہے وہ انحطاط کا شکار ہے۔ ان شعبوں کو جو ہے وہ فعال کرنا چاہیے تھا، کچھ یہاں پہ تعلیم کا سسٹم ہوتا، یا اس کے علاوہ صحت، یہاں کتنے ہاسپٹلوں کی ضرورت تھی، یا اس کے علاوہ روزی روزگار کے مواقع فراہم کیے جاتے، اس کے بجائے یہاں پہ شراب خانے کھولے جاتے ہیں۔ اس کی ہم مذمت بھی کرتے ہیں، اور اس کے لیے اگر یہ سیدھی طرح، کیونکہ کل تمام مساجد جموں کشمیر کی تھیں، ان سب میں اس کی مذمت ہوئی ہے، سارے لوگ مذمت کر رہے ہیں۔ اور صرف ائمہ کے علاوہ جتنے ہر مذہب کا آدمی، ہر ایک جو بھی سنجیدہ جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سوجھ بودھ دی ہے، وہ شراب کے خلاف وہ میدان میں ہے۔ اور اگر یہ سسٹم جو ہے وہ حکومت نے آسانی سے واپس نہ لیا تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں مجبوراً سڑکوں پہ بھی آنا پڑے گا، میدان میں بھی آنا پڑے گا، اور یہ سسٹم یہاں انشاءاللہ تعالیٰ نہیں چلے گا اور نہ ہم چلنے دیں گے۔ کہ حجاب کے تعلق سے اس وقت جو نفرت، کیونکہ یہ ہندوستان یہ محبت کی بنیاد پر آگے بڑھ رہا تھا اور اس کی بنیادوں کے اندر محبت تھی، لیکن آج حجاب کے تعلق سے اور یہ سارا جو سسٹم ہو رہا ہے تو یہ نفرتیں کم ہونی چاہیے، اور جو لوگ ایسا کر رہے ہیں تو مرکزی حکومت کو ان کے اوپر لگام کسنی چاہیے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ ہمارے جموں کشمیر کے اوقاف اسلامیہ سے ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ جس طرح دوسرے اضلاع کے اندر ائمہ کی باضابطہ تنخواہیں، تو ضلع پونچھ کے اندر ایک شروعات تو یہاں کے ایڈمنسٹریٹر صاحب نے اچھی کی ہے، لیکن یہ سلسلہ بڑھنا چاہیے، اور جتنے ائمہ ہیں سب کو اوقاف اسلامیہ کی طرف سے تنخواہ ملنا چاہیے۔